کے در کا بیزو کرم ہم تو پائیں گے خواجہ کے در کا بیزو کرم ہم تو پائیں گے خواجہ کے در کا بیزو کرم ہم تو پائیں گے خواجہ کے در کا بیزو کرم ہم تو پائیں گے خواجہ غیاث الدین کا صدقہ دلائیں گے خواجہ غیاث الدین کا صدقہ دلائیں گے سجائیں گے خواجہ پیا کی چشتیاں محفل سجائیں گے اجمیر ہو کے ہم تو مدینے کو جائیں گے اجمیر ہو کے ہم تو مدینے کو جائیں گے اجمیر ہو کے ہم تو مدینے کو جائیں گے خواجہ تمہارے عرس میں ہر سال آئیں گے سوال ہے خواجہ یہ ہم غریبوں کا ادنا سوال ہے خواجہ ہے ہم غریبوں کا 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 غریبوں کو در پر بلاتے ہیں خواجہ غریبوں کو در پر بلاتے ہیں خواجہ امیروں کی عظمت بڑھاتے ہیں خواجہ امیروں کی عظمت بڑھاتے ہیں خواجہ محمد کا صدقہ لٹاتے ہیں خواجہ محمد کا صدقہ لٹاتے ہیں خواجہ کہ دیتا ہے مولا دلاتے ہیں خواجہ خواجہ ہے ہم غریبوں کا خواجہ ہے ہم غریبوں کا خواجہ سوال ہے خواجہ تمہارا در تو بڑا با کمال ہے در سے تمہارے سارا جہاں مالا مال ہے خواجہ تمہارا در تو ہنسی بے مثال ہے اصول ہے جو ہے میرے خواجہ کا نبی تو قبول ہے اے فخر ہندوستان عطا رسول ہے خواجہ کو ہم منا کے نبی کو منائیں گے خواجہ کو ہم منا کے نبی کو منائیں گے خواجہ کو ہم منا کے نبی کو منائیں گے خواجہ تمہارے سنجر کا نام ہے اور خادم خواجہ کا تو اونچا مقام ہے خواجہ تمہارا سب پہ کرم صبح و شام ہے ہم سر پہ رکھ کے خواجہ کی چادر کو لائیں گے ہم سر پہ رکھ کے خواجہ کی چادر کو لائیں گے ہم سر پہ رکھ کے خواجہ کی چادر کو لائیں گے خواجہ تمہارے سال آئیں گے خواجہ تمہارے عرس میں
बात है ख्वाजा तुम्हारी नजरे इनायत की बात है ख्वाजा तुम्ही से इश्क की दुनिया हयात है ख्वाजा तुम्हारा इश्क मेरी कायनात है ख्वाजा का माल ख्वाजा पे हम तो लुटाएंगे ख्वाजा का माल ख्वाजा पे हम तो लुटाएंगे ख्वाजा का माल ख्वाजा पे हम तो लुटाएंगे ख्वाजा तुम्हारे उर्स में हर साल आएंगे से जमाल है दर करार का है दर ईमान के अजमत के ये मीनार का है दर किरदार मुस्तफा के ये किरदार का है दर हम तो दर ख्वाजा से मुकद्दर बनाएंगे हम तो दर ख्वाजा से मुकद्दर बनाएंगे हम तो दर ख्वाजा से मुकद्दर बनाएंगे ख्वाजा तुम्हारे उर्स में हर साल आएंगे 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 ख्वाजा तुम्ही से दीन की पहचान हो गई।